अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अदील हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अदील इन्फो BK45। आज हमारे साथ मौजूद है एक बहुत ही अहम शख्सियत जो 45 से बिलोंग करती है और बखर की कादावर शख्सियत में से उनका नाम है साकब रज़ा मुस्तफ़ाई साहब। हम आपको खुश आमदीद कहते हैं अपने चैनल पर। वेलकम, मरहबा जी, सलामत रहें। जी सर, आपसे हम जानने की कोशिश करेंगे। हमारे नाज़रीन ये जानना चाहते हैं कि आपने अपने सफ़र का आगाज़ कैसे किया, आप क्रिकेट के मैदानों में से उठकर मदरसे तक कैसे गए और आज आप एक नामवर खतीब कैसे बन गए, इसके बारे में हमें कुछ बताएं कि आपका सफ़र कैसे शुरू हुआ। जी अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले हाज़रीन सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी अदील भाई, आपने माशाल्लाह बहुत ही अच्छा सवाल किया है। जी अल्हम्दुलिल्लाह, जिस तरह 2004 के अंदर बचपन में ही जब हमने स्कूल पढ़ना शुरू किया, नर्सरी के अंदर हम अल्हम्दुलिल्लाह अपना जनाह इंग्लिश पब्लिक स्कूल के अंदर प्रिंसिपल मिर्ज़ा मंजूर के पास पढ़ते रहे। जी फिर 5 तक हमने वहाँ पर तालीम हासिल की, 2010 तक। उसके बाद फिर जिस तरह घर वालों का शौक़ था तो क्या हमारा बच्चा भी हाफ़िज़ कुरान बने, जिस तरह अक्सर वालिदैन खुश होते हैं कि हम अपने बच्चे को दीनी तालीम दे सकें। बिल्कुल। तो अल्हम्दुलिल्लाह फिर मैंने हिफ़्ज़ का आगाज़ किया, कुरान पाक याद करने के लिए यहाँ से मैंने सफ़र किया मनकेरा के अंदर। वहाँ जो हमारे बहुत बड़े आलिम दीन शेखुल हदीस व तफसीर जनाब मुफ्ती मोहम्मद हयात कुरैशी बारवी साहिब, उनके मदरसे में हमने दाखिला लिया। वहाँ हमने कुछ अरसा कुरान पाक को हिफ़्ज़ किया। फिर वहाँ से आगे हम अपने इसी मदरसे के अंदर आ गए, जनाब कारी शौकतुल्लाह नक्शबंदी साहिब जहान खान जामिया मस्जिद गौसिया के अंदर। वहाँ हमने 2 साल के अंदर मुकम्मल हिफ़्ज़ कर लिया, यानी कि 1 साल मैंने मनकेरा के अंदर लगाया, 3 साल के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह मैंने मुकम्मल कुरान पाक हिफ़्ज़ कर लिया। मुसलसल मनकेरा में करते रहे या इधर जहान खान पे भी कुछ अर्सा गुजारा? जी हाँ, मनकेरा के अंदर मैंने 1 साल गुजारा। जी हाँ, 6ठी क्लास में स्कूल भी पढ़ता था, सरकारी स्कूल के अंदर। हाँ जी। तो स्कूल का नाम नाजरीन को बता दें कौन सा है? गालिबन वो स्कूल हाई स्कूल था जी, सरकारी स्तर पर, जिस तरह गवर्नमेंट हाई स्कूल मनकेरा। हाँ जी बिल्कुल। तो उसके बाद फिर हम यहाँ जहान खान पर आ गए। जी यहाँ मैंने कारी शौकत साहब के पास 2 साल के अंदर मुकम्मल हिफ़्ज़ कंप्लीट कर लिया था। जी अच्छा, इससे पहले आपके घर में से कोई हाफ़िज़ कुरान है या आलिम दीन है? जी नहीं, बिल्कुल। हमारे जो हैं जी रिश्तेदार, अहबाब, अज़ीज़ व अक़ारिब, इनके अंदर गालिबन 2 हाफ़िज़ कुरान थे जो हमारे करीबी रिश्तेदार हैं। बाकी आलिम दीन भी इनके अंदर इतने नहीं हैं। जी ठीक है। उनको देखकर आपके अंदर ये शौक़ पैदा हुआ या खुद की या घर वालों की मर्ज़ी से ये काम शुरू? जी उनको देखकर हमारे घर वाले को शौक़ ही पैदा हुआ और उनको मज़ीद खुशी हुई कि हमारा बच्चा हाफ़िज़ कुरान हो। जी जब मैं हाफ़िज़ बन गया तो उसके बाद मैंने फिर 8वीं क्लास के अंदर दाखिला लिया 49 स्टेडियो के अंदर। वहाँ एलिमेंट्री स्कूल के अंदर मैं पढ़ता रहा। अच्छा, सर गुलाम हुसैन भी उसी स्कूल से बिलोंग करते हैं? हाँ, हमारे चाचू जान मास्टर गुलाम हुसैन साहब, मैं उन्हीं के साथ जाता था। जी वो एक इंग्लिश के टीचर हैं और आप एक आलिम दीन हैं। तो ये चाचे को देखकर ये शौक़ नहीं हुआ कि मैं भी इंग्लिश लिटरेचर की तरफ जाऊं या कोई और साइंस की तालीम हासिल करूं? जी बिल्कुल। जिस तरह हम चाचा के साथ वहाँ जाते थे, हमें चाचू जान पढ़ाते थे, हम वहाँ तालीम हासिल करते रहे। फिर 8वीं मैंने वहाँ क्लियर कर ली। साथ ही वहाँ सरकारी स्तर पर जिस तरह गेमें वगैरह होती थी, हमने भी हिस्सा लिया था क्रिकेट के अंदर। जी आपको हमने देखा आप अच्छी क्रिकेट खेलते थे, 45 में भी आपने बहुत अच्छी क्रिकेट खेल ली है। जी जज़ाकल्लाह। बिल्कुल इसी तरह जी, मेरा फिर ज़्यादा शौक़ था कि 45 जिस तरह हम खेलते थे वहाँ अपने 45 स्टेडियो के अंदर, तो मज़ीद फिर हम सरकारी स्तर पर खेलते रहे। तो मेला ग्राउंड के अंदर गालिबन हम सेमीफाइनल वहाँ हमारा था, हम रह गए थे। तो ज़्यादा शौक़ था हमारा क्रिकेट की जानिब कि आगे इंशाल्लाह मैं क्रिकेट जाऊँगा, इंशाल्लाह वही खेलता रहूँगा। लेकिन फिर घर वालों का ज़्यादा शौक़ था, हमारे चाचू जान काफ़ी दोस्त अहबाब, उनका शौक़ था कि हमारे अंदर, आप हाफ़िज़ कुरान तो हैं लेकिन हमारे अंदर, हमारे अज़ीज़ व अक़ारिब में कोई इस तरह आलिम दीन नहीं है, तो आप यानी कि दरस निज़ामी करें, कुरान पाक की तालीम भी आपने हासिल की है, आलिम दीन भी बनते रहें। जी दरस निज़ामी आपने दरिया खान के मदरसा में किया या लाहौर या किसी और जगह आपने इसके लिए सफ़र किया? हाँ जी बिल्कुल। मैं ये बताता हूँ कि फिर 8वीं जब हमने क्लियर की तो उसके बाद फिर फ़ौरन जिस तरह घर वालों का भी दिल था कि हमारा बच्चा आलिम दीन भी बने, फिर आगे मैंने सफ़र आगाज़ किया यहाँ से जामिया गौसिया मंजूरिया शम्स उल उलूम मुस्लिम कोर्ट के अंदर। यहाँ हमारे करीब 8-10 किलोमीटर का फासला है। जी
تو وہاں شیخ الحدیث و تفسیر جامع المعقول والمنقول عظیم مبلغ اسلام عظیم مذہبی اسکالر جناب ہمارے عظیم استاذ محترم مفتی شمس الدین اٹلوی چشتی دامت برکاتہم العالیہ، ہم نے ان کے پاس وہاں درس نظامی کا کورس شروع کیا اور الحمدللہ 8 سال ہم وہاں پڑھتے رہے. اور ہمارے ساتھ ہمارے پیر و مرشد پیر افتخار الحسن صاحب سواگ شریف والے اور پیر خواجہ قاسم حسین الباروی صاحب بارو شریف والے، وہ بھی ہمارے ساتھ وہاں تعلیم حاصل کرتے رہے اور الحمدللہ ہم نے 8 سال کا کورس وہاں کمپلیٹ کر لیا. جی، 2 اتنی بڑی شخصیات، روحانی شخصیات جو آپ کے ہم ساتھی تھے، ان کے ساتھ آپ کا سفر کیسا رہا، ان کے ساتھ وقت کیسے گزرتا تھا؟ جی ماشاءاللہ، ہم تو اپنے پیر و مرشد کا دیدار بھی کرتے تھے جی، اور ان کے ساتھ جس طرح ہنسی مذاق بھی ہوا کرتا تھا، بہت ہی اچھا سفر گزرا، وہ آج بھی ہمیں یاد ہے. اور جب تک ہماری زندگی ہے ہمیں اپنے پیر و مرشد کا وہ سفر ہمارے ساتھ جو گزرا ہے وہ یاد ہی رہے گا. آپ ایک خطیب بنے، بکھر میں آپ کو دیکھیں، بکھر میں کہیں بھی ہم جاتے ہیں تو سنتے ہیں آپ کا نام اکثر ایڈ میں دیکھنے کو ملتا ہے. اس کے بعد لاہور میں بھی آپ بہت سی جگہوں پر آپ نے عالم دین کی حیثیت سے یا خطیب کی حیثیت سے پرفارم کیا ہے. تو کون سی ایسی جگہ ہیں جہاں آپ کو پرفارم کرنا یا ناظرین سے خطاب کرنا بہت اچھا لگتا ہے؟ جی بالکل، جس طرح آپ یہ سوال فرما رہے ہیں ماشاءاللہ بہت اچھا سوال کیا آپ نے. جس طرح میں نے یہاں پر جب درس نظامی کمپلیٹ کی مسلم کورٹ کے اندر، تو آگے پھر میرا یعنی کہ ارادہ تھا، دلی خواہش تھی کہ میں لاہور جا کر جامعہ حجویریہ داتا دربار داتا حضور کی نگری وہاں بھی کچھ فیض حاصل کر لوں. تو پھر یہ کورس میرا مکمل ہوا، ساتھ دستار فضیلت بھی ہو گئی. تو پھر استاد صاحب نے ہمیں اجازت دی کہ آپ وہاں بھی دورہ حدیث شریف کر سکتے ہیں. پھر ہم یہاں سے سیدھا چلے گئے داتا حضور کی نگری پر جامعہ حجویریہ، سرکاری سطح پر وہ مدرسہ ہے محکمہ اوقاف کی طرف سے. جی تو ہم نے پورا سال وہاں کورس کیا، دورہ حدیث شریف پڑھا، یعنی کہ پورا سال ہم حضور کی احادیث مبارکہ پڑھتے رہے. تو آپ جس طرح مزید ہم سے پوچھ رہے تھے، ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ ہم نے وہاں بخاری شریف کی اساتذہ کرام سے پڑھی. تو جو ہمارے امیر المجاہدین ہیں، پاسبان مسلک رضا، شیخ الحدیث و تفسیر علامہ بابا خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، جی پاکستان میں اور عالم دین کے لیے ان کی بہت اچھی کوششیں ہیں. ختم نبوت کا ذکر ہو، وہ سب سے پہلے حاضر ہوتے ہیں. وہ یہ نہیں کہتے کہ ہم صرف خود جا رہے ہیں، وہ اپنے بچوں کو بھی لے کر سب سے پہلے ہوتے تھے. وہ کہتے تھے کہ ہم دین کے لیے مر مٹیں گے. تو آپ نے ان کو بھی ملے ہیں زندگی میں کبھی، یا صرف ٹی وی پہ دیکھا ہے، یا فیس ٹو فیس ملاقات کرنے کا بھی آپ کو شرف حاصل ہوا؟ جی بالکل، ہم نے فیس ٹو فیس ملاقات بھی کی تھی. ہم یہاں سے اسپیشل آپ کے استانے پر گئے تھے جی، وہاں بابا خادم حسین رضوی جب آپ زندہ جب حیات تھے، جب حیات تھے اس وقت ہم نے ان کا فیس ٹو فیس دیدار بھی کیا، اور انہوں نے ہمیں دعاؤں سے بھی نوازا اور تحفہ بھی ہمیں دیا تھا، کیپ وغیرہ اور تسبیح وغیرہ. جی کیا یہ انہی کی نسبت سے ہے کہ جب وہ خطاب کرتے تھے جو بھی تھے بالکل ایسے جیسے سو رہے تھے تو وہ بھی ان کے خطاب سے اٹھ جاتے تھے؟ کیا انہی سے یہ آپ کو فیض ملا کہ آپ کی تقریر جب عوام سنتی ہے، جہاں آپ کو سن رہی ہوتی ہے تو بالکل ان میں ایک انرجی پیدا ہو جاتی ہے؟ جی بالکل اسی طرح ہے جی. ہم جس طرح اپنے بابا جان کو سنتے تھے تو عوام کے اندر ایک جذبہ پیدا ہوتا تھا، تو لوگ بہت متاثر ہوتے تھے. واقعی یہ عظیم شخصیت ہے اور یہ حضور کے ختم نبوت کا پہرے دینے والی ہستی ہے. اور پھر جو لوگ آپ کے بیان سنتے ہیں وہ بہت ہی حضور کے دین کے ساتھ ٹچ ہو جاتے ہیں، حضور سے سچی محبت کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو ہماری بھی خواہش تھی کہ ہم اپنے بابا جان کی طرح بیان کرتے رہیں، لوگوں کو دین کی دعوت دیتے رہیں. پھر وہاں جب ہم بخاری شریف پڑھتے رہے صاحب، داتا حضور کی نگری، جو بابا خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، آپ کے جو استاذ محترم ہیں شیخ الحدیث و تفسیر، ان کا پورے دنیا کے اندر الحمدللہ نام ہے. جناب مفتی گل احمد خان عتیقی صاحب، آپ بابا خادم حسین رضوی صاحب کے بھی استاد ہیں. علامہ عبدالستار سعیدی صاحب جامعہ نظامیہ والے مدرس. خادم حسین رضوی اکثر ان کے پاس جاتے تھے، ان کے قدموں میں بیٹھ جاتے تھے، ان سے بہت ساری دعائیں لیتے تھے. بالکل. تو آپ نے بھی ان سے ملاقات کی ہے؟ جی بالکل، ہم نے ملاقات بھی کیا جی. اور ہماری یہ خوش بختی ہے، ہم بابا جی کے جو استاذ محترم ہیں مفتی گل احمد خان عتیقی صاحب، ہم ان سے پورا سال بخاری شریف کا درس سنتے رہے. یعنی کہ پورا سال بہت بڑی بات ہے، بہت بڑی بات ہے اور ہمارے لیے سعادت بختی ہے جی. اور داتا حضور کے قدموں میں بیٹھ کر ہم نے بابا خادم حسین رضوی صاحب کے جو استاذ محترم ہیں مفتی گل احمد خان صاحب عتیقی، ان کے پاس ہم نے پورا سال حضور کی حدیثیں پڑھی ہیں. بہت ہی لطف آیا. اور الحمدللہ ان کی عمر 88 سال ہے جی. اور غالباً 39ویں باری اس بار وہ بخاری شریف کا ہمیں درس دیتے رہے. بڑی ہماری خوش قسمتی ہے جی.
جی یہ ایک بہت بڑی فضیلت ہے کہ 39 مرتبہ آپ نے درس دیا ہے حدیث کے متعلق اپنے اسٹوڈنٹ کو، تو یہ شرف کی بات ہے ان کے لیے، اور ان میں ہم بھی شامل ہو گئے، یعنی کہ 39 دفعہ جس طرح آپ نے مفتی گل احمد خان صاحب نے درس دیا ہے اور ہم بھی گناہ گار شامل ہو گئے ہیں، ہماری بھی خوش بختی ہے کہ ہم نے بھی ان سے فیض حاصل کیا ہے.